اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں، یہاں تک کہ اللہ رب العزت نے سورۃ النحل میں ارشاد فرمایا وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی اتنی زیادہ نعمتیں ہیں کہ اگر تم ان کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے۔ انہی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت زبان کی نعمت ہے۔ زبان کی نعمت وہ نعمت ہے کہ جس کے فوائد بہت زیادہ ہیں تو اس کے نقصانات بھی بہت زیادہ ہیں۔ یہی زبان ہے جس سے توحید اور حق کا اقرار ہوتا ہے، یہی زبان ہے جس سے کفر اور شرک کا بھی اقرار ہوتا ہے۔ اس لیے زبان کی اہمیت کو سمجھنا اور زبان کی حفاظت کرنا اور زبان کی آفتوں سے اپنے آپ کو بچانا یہ ہماری سب سے پہلی ذمہ داری ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔